على حبيبك خير الخلق كلهم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहला। प्रोग्राम रूहानी मिसाल में आप सबको वेलकम करती हूँ। एंटरटेनमेंट और एडवर्टाइजमेंट का जो प्रोग्राम है वो डीएम डिजिटल के ताउन से पेश किया जा रहा है। रूहानी मिसाइल में हमारे साथ हमारे गेस्ट होते हैं हसन रज़ा साहब। आप अच्छी तरह से जानते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बहुत अरसे से डीएम के साथ भी प्रोग्राम कर रहे हैं। एस्ट्रोलॉजिस्ट भी हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट भी हैं, रूहानी हीलर और स्कॉलर भी हैं। और अगर आप भी कुछ पूछना चाहते हैं सितारों की रोशनी में या रूहानियत को लेके कोई रूहानी मसला है, अगर आप सितारों की रोशनी में अपने फ्यूचर के हवाले से पूछना चाहते हैं या अपनी शादियों के हवाले से कुछ पूछना चाह रहे हैं, अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, किसी भी फैमिली मेम्बर का जायचा बनवाना चाह रहे हैं, अपनी लकी चीज़ों के हवाले से जानना चाहते हैं या इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, या आप सदक़ात के हवाले से जानना चाहते हैं, कुरान पाक की रोशनी में पढ़ने के लिए सोचते हैं, आप वज़ाइफ जानना चाहते हैं, इन तमाम चीज़ों के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए जो कॉन्टैक्ट नंबर्स होते हैं वो आपकी स्क्रीन पर मौजूद होते हैं। अगर आप हमें अभी ज्वाइन करना चाहते हैं उसके लिए एंटरटेनमेंट का नंबर है, और अगर आप प्राइवेटली बात करना चाहते हैं तो प्री बुकिंग की सहूलत भी है, आप उस पर जा सकते हैं। बाकी की डायरेक्शंस और जो तफसील आपको वहाँ से मालूम हो जाएगी। बाकी अपने हेल्थ इश्यूज़ के लिए अपने डॉक्टर जीपी से आप ज़रूर रब्ते में रहेगा साथ साथ, और अगर कोई लीगल इश्यूज़ हैं तो उसके लिए आपने सोलिसिटर से भी रब्ते में रहना है। और बाकी जो प्रॉब्लम्स हैं फाइनेंशियल या बिज़नेस को लेके तो एडवाइज़र्स मौजूद हैं, आप उनसे रब्ते में ज़रूर रहिएगा। साथ साथ प्रोग्राम में जो कुछ बताया जाएगा वो सितारों की रोशनी में सितारों के हवाले से होगा। अभी हसन रज़ा साहब हमारे गेस्ट हैं, उनकी तरफ चलते हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं बाबा जी? शुक्र अल्लाह का, आप सुनाएं, आप कैसी? ठीक है, बिल्कुल ठीक जी बाबा जी। अभी हम प्रोग्राम का जो है आगाज़ करते हैं बाकायदा जी। आप बताइए आज सितारों के हवाले से कि जब जो सितारे या सियारे हैं जब अपनी चाल बदलते हैं तो वो जो हमारी इंसानी ज़िंदगी है उस पर कितने और कैसे असरअंदाज करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन, आमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। रूहानी मसाइल प्रोग्राम में आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ और मेरे साथ प्रोग्राम जो होस्ट कर रही हैं शैला हैं। शैला के सवाल के मुताबिक के सियारों की चाल से इंसानों की चाल में जो तब्दीली आती है। बड़ा अच्छा, आज आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया, माशाल्लाह, बड़ी आप क्रिएटिव हैं। यानी आपने काफ़िया रदीफ़ जो है ना वो मिलाया है। शुक्रिया। कि सियारों की चाल, लोगों की चाल, लोगों के रवैये, लोगों की सोच और लोगों के इरादे जो हैं उनका असर सियारों का पड़ता है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की सूरह अल बुरूज में ये पहली आयत ही है कि अल्लाह पाक फरमाते हैं, बुर्जों वाले आसमान की कसम। वो बुर्ज जो हैं ये 12 बुर्जों की अल्लाह ने कसम खाई है कि ऐसा आसमान जिस पे मैंने 12 बुर्ज बनाए। हमने पता नहीं इसको क्या से क्या बना दिया। ये जो इल्म नजूम है ये अकल्ट साइंस है और ये बिल्कुल इल्म गैब नहीं है और ये साइंस है। जैसे हम डॉक्टर के पास जाकर अपनी डायग्नोज करवाते हैं बीमारी और आइंदा के लिए एक हम परहेज़ के लिए चार्ट लेते हैं, मेडिसिन लेते हैं, बेई नहीं, बिल्कुल इसी तरह ये एक इंसान का बर्थ चार्ट है। उसमें इंसान पर आने वाले हालात, माजी, हाल और मुस्तकबिल के बारे कुछ आगाही होती है। और सियारे ही एक ऐसा हमारे पास हिडन नॉलेज है जिससे हमें इंसान पर आने वाले अच्छे या बुरे वक्त का बताते हैं कि ये आपका पॉजिटिव टाइम है और ये आपका नेगेटिव। पॉजिटिव किस हवाले से है और नेगेटिव किस हवाले से है ये भी पता चलता है। तो जब इतनी बात का जब पता चलता है तो फिर हमें इसके हल का जो है वो भी पता चलता है कि हल किस तरह से। जब आपको पता चले कि मेरा ये काम जो है ये तालीम के हवाले से, मेरा ये बच्चा जो है इसका ये साल जायचे के हिसाब से तालीमी तौर पर कमज़ोर कहा जा रहा है, बंदा इसकी तस्दीक के लिए 2-3 जगहों से पूछ लेता है। ठीक है, ये भी एक बात को ऑथेंटिक करने के लिए हो सकता है किसी एस्ट्रोलॉजर की रीडिंग गलत हो और बड़ा चांस होता है एस्ट्रोलॉजी में रीडिंग जो देना
اور آگاہی دینا، واقفیت دینا، یہ بہت مشکل ہے. اسٹرالوجی کے آپ اصول پڑھیں تو وہ آپ کو بڑے حسین و جمیل لگیں گے، لیکن ان کی اپلیکیشنز بہت مشکل ہیں. ان کو اپلائی کرنا، ان کو ان مروجہ اصول جو قانون ہیں ان کو اپلائی کرنا بہت مشکل ہے. اس کے لیے بڑے ایکسپیرینس اور بڑے مثلا کہ عقل و دانش کی ضرورت ہے، فہم و فراست کی ضرورت ہے، غور و فکر کی ضرورت ہے. اور باضابطہ طریقے سے اگر یہ علم آپ نے سیکھا ہے تو پھر ہی آپ کسی کو اس کے بارے ایک اچھے انداز سے بتا سکتے ہیں. ادروائز بہت زیادہ مسٹیک کا اس میں گمان ہوتا ہے، بہت زیادہ ہوتی ہیں مسٹیکس. میرے پاس لوگ آتے ہیں، بہت ساری چیزیں ان کو کہی گئی ہوتی ہیں لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی، لیکن جب کوئی آ کے ملتا ہے اس میں میں باقاعدہ وقت کو صرف کر کے ایک حتمی رائے جو ہے وہ قائم کرتا ہوں. تو یہ سیاروں کی چال جو ہے یہ چال آج ہمارے بابا جی کی طبیعت بھی تھوڑی ٹھیک نہیں ہے، ذرا وہ میرے چیسٹ پھر بھی پروگرام کرنے کے لیے آئے وہ آپ لوگوں کے لیے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سیاروں اور ستاروں کے چال سے انسانوں کے رزق پر، انسانوں کی صحت پر، لوگوں کی مثلاً کے رویوں پر اثر پڑتا ہے. جیسا کہ میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ مون ہے، یہ سب سے چھوٹا سیارہ ہے. اس کے چڑھنے اترنے گھٹنے سے انسان کے رویوں میں تبدیلی آتی ہے. جیسے پانی پہ طغیانی آتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب مون جو ہے وہ مثلاً تیز ہوتا ہے، چڑھتا ہے، تو بڑی بڑی تحقیق کے مطابق ڈاکٹرز نے یہ تحقیق کیا کہ ان دنوں آپریشن کرنے سے خون زیادہ بہتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ مون جو ہے جی یہ تمام دنیا میں جتنا فلوئڈ ہے، پانی ہے، اس پہ رول کرتا ہے. صحیح. اللہ تعالیٰ کا نظام ہے یہ سارا سائنٹیفکلی ایک سسٹم ہے. اور اسی طرح انسانی زندگی کے اندر جو پانی ہے اس پہ بھی یہ مون رول کرتا ہے. صحیح. جسم کے اندر جتنا فلوئڈ ہے 80% پانی ہے میرا خیال، جی جی، اگر میرا اندازہ غلط نہ ہو یا تو اس پہ مون کی بات، مون دیکھنا پڑتا ہے کہ اس انسان کا ذائچے میں مون کیسا ہے. اور چاند کی پوزیشن سے اور اس کے برج جیسے سرطان ہے جی، اس کی پوزیشن سے آپ انسان کے اندر اس مون کی حیثیت کو جب آپ سمجھ جائیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا. اچھا، جب چاند کی مطلب زیادہ اچھی کنڈیشن ہو پیدائش کے ٹائم، اگر کسی انسان کا مون نیٹل چارٹ میں 100% اوکے. کالر ہیں ہمارے ساتھ بابا جی. جی السلام علیکم. میرے خیال میں کال ڈراپ ہو گیا، کوئی بات نہیں جی، آپ پھر ٹرائی کیجیے، انشاءاللہ پھر ملے گی. اب جس کے ذائچے میں یہ پلینٹ جو مون ہے اس کی پوزیشن اگر اچھی ہو، مضبوط ہو، اچھے گھر میں پلیس ہو، اچھی ڈگری پر ہو، تو اس انسان کی اس مون سے وابستہ جتنی پراپرٹیز ہیں، ایبیلٹیز ہیں یا خوبیاں ہیں وہ ساری کی ساری پازیٹیو ہو جائیں گی. اور جس انسان کا مون برج سرطان جسے ہم کہتے ہیں جی جی وہ نیگیٹو ہے، جی جی، تو یہ ساری چیزیں جو اس کے ساتھ پازیٹیو ہم پڑھتے ہیں وہ ساری نیگیٹو ہو جائیں گی. تو زندگی میں اس کو پھر اس سے متعلقہ جو نیگیٹو علامتیں اسٹرالوجی میں کہی جائیں گی اس کے بارے اس کو توجہ کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی، اس کے اندر ایک محنت کرنی پڑے گی حاصل کرنے کے لیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ مون کس حد تک نیگیٹو ہے. اب مون سے ہم بہت سارے رشتوں کو بھی پڑھتے ہیں، بہت ساری چیزوں کو بھی پڑھتے ہیں، اس حوالے سے پھر دیکھا جاتا ہے. اسی طرح ہم سن کو دیکھتے ہیں. سن جو ہے یہ بنیادی طور پر انسان کی جو ڈگنیٹی ہوتی ہے، رسپیکٹ ہوتی ہے، جو آنر ہوتی ہے، جی جو شہرت ہوتی ہے، جی، جو عزت ہوتی ہے، جو وقار ہوتا ہے معاشرے میں، جو رکھ رکھاؤ ہوتا ہے خاندان میں، خاندان کے باہر، ہم سن جو ہے یہ اس چیز کو ڈیل کرتا ہے. اور جسم کے اندر جو انرجی ہوتی ہے، جسم کی جو طاقت ہوتی ہے، جو قوت ہوتی ہے، جسم کے اندر جو مضبوطی ہوتی ہے، دیکھیں نا ان چیزوں کو سن سے ہم دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اور سن ویسے بھی انرجی دیتا ہے، زمین کو طاقت دیتا ہے اور سبزہ جو ہے اس سے اگلتا ہے. بالکل بالکل، اور سن کی یہ سائنسی ایک کیفیت ہے. اسی طرح اس کے بعد ہم جو سیارہ ہے مریخ. اچھا، جو سن آپ نے بتایا، اگر سن پیدائش کے وقت اچھی کنڈیشن میں ہو، مطلب اس کی زیادہ پازیٹیو ہو،
یا تو اگر نیگیٹو ہو زیادہ تو اگر کیا اثرات ہے؟ اگر زیادہ دیکھیں، پازیٹیو ہو تو کیسے اثر انداز ہوتا ہے؟ اگر زیادہ نیگیٹو اگر کسی کا سن نیگیٹو ہے تو اس کو بہت زیادہ، اگر ٹوٹلی 100% نیگیٹو ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بندے کی زندگی میں رسوائی جو ہے وہ لازمی ہوگی. وہ کسی نہ کسی ایشو میں رسوا جو ہے وہ لازمی ہوگا، پریشان ہوگا معاشرے میں، یا اس کی عزت میں یا عزت نفس میں اثر لازمی پڑے گا. کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ ہوگا جس سے وہ ڈی گریڈ ہوگا، اس کی رسپیکٹ میں، اس کی آنر میں، اس کی عزت میں، اس کی شہرت میں، اس کے وقار میں لازمی کوئی معاشرتی طور پر نیگیٹو ایلیمنٹ آئے گا. یہ جتنے لوگ جو ڈی فیم ہوتے ہیں، یہ جتنے لوگ اچھی شہرت پر جا کے بالکل نیگیٹو ہو جاتے ہیں، وہ سن کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے، سن جب افلیکٹڈ ہوتا ہے، جب نیگیٹو ہوتا ہے، جب برا ہوتا ہے، تو وہ انسان کی شہرت کو نٹوریس میں بدل دیتا ہے، اچھی شہرت کو بری شہرت میں بدل دیتا ہے. یہ جتنے نٹوریس ہوتے ہیں، دیکھیں شہرت دو طرح کی ہوتی ہے. ایک وہ شہرت جس میں انسان کو پذیرائی ملتی ہے، عزت ملتی ہے، رسپیکٹ ملتی ہے، اور لوگوں کی طرف سے اچھا. ایک وہ شہرت ہوتی ہے جس میں انسان بدنامی ملتی ہے، اور جس میں انسان کو ذلالت ملتی ہے، خواری ملتی ہے، رسوائی ملتی ہے. تو یہ سن کے نیگیٹو ہونے سے انسان ذلیل ہو جاتا ہے. یہ پڑھتے ہیں یہ سن، جب اب سن جو ہے ویسے بھی شہرت کا اور انرجی کا محور ہے، منبع ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ جو انرجی منسوب کی ہے، طاقت، تو یہ جسم کی طاقت، جسم میں کمزوری، جسم میں سستی، یہ جتنے بندے ڈھیلے ہوتے ہیں، سست ہوتے ہیں اور کمزور ہوتے ہیں، جن کے اندر طاقت نہیں ہوتی، انرجی نہیں ہوتی، وہ سن ان کا جو ہے وہ کمزور ہوتا ہے. تو اور بھی بے شمار قسم کی چیزیں جو ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ کب ہوگا، یہ ہمیں ذائچے سے پتہ چلے گا کہ نیٹل چارٹ میں اور ٹرانزٹ میں یہ چیزیں کب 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 آپ کو پر یہ آ سکتی ہیں. 100% نہیں ہوتا. اسی طرح اگلا سیارہ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ مریخ ہے، جس کو ہم مارس بھی کہتے ہیں. مارس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ اس کے اوپر اگر آپ نے نشان دیکھا ہو تو یہ راؤنڈ کے اوپر انہوں نے ایسے اس کا جو ہے نا ایک تیر کا نشان دیا ہوتا ہے. اور یہ جو سیارہ ہے، یہ سیارہ کائنات میں اس کی بہت اہمیت ہے. یہ جسم کے اندر چلنے والا جو خون ہے اس کو ڈیل کرتا ہے، ٹھیک ہے، مریخ اسے کہتے ہیں. اور جس شخص کا یہ مضبوط ہو، وہ انسان، اس کے جسم میں خون کا جو دورانیہ ہوتا ہے، خون بلڈ سرکولیشن جو ہوتی ہے وہ بہت اچھی چلتی ہے. جن لوگوں کے اندر بلڈ کی سرکولیشن بڑی سلو، بعض لوگوں کے اندر نا ہاتھ پاؤں سن ہوتے ہیں اور سو جاتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کی جسم کے اندر بلڈ کی سرکولیشن ہی نہیں ہوتی. خون جتنا تھک ہوتا ہے اتنا کم آسانی سے نہیں چلتا جسم کے اندر. خون کا جو بہاؤ ہے، اس کا اتراؤ چڑھاؤ جو جسم کے اندر دماغ سے پاؤں کی طرف، پاؤں سے دماغ، یہ خون کا دورانیہ جتنا تیز ہوگا، تیز سے مراد جتنا اچھا ہوگا، یعنی ہر نس نس رگ رگ میں خون اگر کسی انسان کا صحیح چلے تو وہ بندہ انرجیٹک ہوتا ہے اور فزیکلی فٹ ہوتا ہے، اور اس کے سن نہیں ہوتے ہاتھ پاؤں. اب جن لوگوں کے سن ہوتے ہیں، ہاتھ پاؤں سن ہو گئے، اکثر لوگوں کے ہوتے ہیں، اور اکثر لوگ صبح اٹھنے میں جو بیزار ہوتے ہیں، تلخی ہوتی ہے، اٹھ نہیں سکتے. اور جو لوگ رات کو نہیں سوتے کسی وجہ سے، ان کو یہ ساری جو ہے نا یہ پرابلمز ہوتی ہیں. تو اور بھی بڑی اس کے ساتھ جو ہے علامات ہیں. تو اسی طرح یہ سیاروں کی جو دنیا ہے، اس کی اسٹرونومی ہے اور اس کی ایک اسٹرالوجی ہے، اور یہ ایک سائنٹیفک ایک علم ہے، نالج ہے. اس سے جو فارمولے ہیں جو منسوب کیے گئے ہیں وہی اپلائی کر کے یہ دیکھا جاتا ہے. یہ کوئی غیب کا علم نہیں. اب دیکھیں نا، اب ہم نے دیکھا ہے کہ مریخ جو ہے یہ انسانی زندگی میں آنے والی مال و دولت کو شو کرتا ہے کہ اس کے اللہ نے، اس کا مریخ کیسا ہے. مریخ اور اس کے جو دو برج ہیں، اس کے جو دو گھر ہیں، اسکارپیو اور ایریز،
مریخ کے 2 گھر ہیں جی جی، اور یہ ان 2 گھروں کا مالک ہے. تو زائچے میں 2 برج کی پوزیشن، کون سے گھر کی پوزیشن ہے اور اس سیارے کی جو پوزیشن کیسی ہے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس انسان میں زندگی میں دولت جو ہے وہ کتنی کمائے گا، کیا کرے گا، کون سا کام کرے گا، کس طرف جائے گا. اسی طرح اس کے بعد جو پلینٹ ہم پڑھتے ہیں وہ آ جاتا ہے مشتری. اب مشتری جو سیارہ ہے یہ بڑا پائس سیارہ ہے. مریخ جو ہے یہ جنگجوانہ ہے، صحیح، بدماشی والا اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک اگریسونیس اس میں آتی ہے، بولڈنیس آتی ہے، بہادری، دلیری اور غصہ، جنگ و جدل، قتل و غارت، ساری چیزیں اس میں آتی ہیں. لیکن جب ہم مشتری کی طرف جاتے ہیں جی تو یہ مذہب کو لے کے آتا ہے. صحیح، یہ لوگ جو بڑے پائس ہوتے ہیں، بڑے مذہبی ہوتے ہیں، یہ جو جتنے علماء کرام ہوتے ہیں، جتنے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ جتنے مبلغین ہوتے ہیں، جتنے خطیب ہوتے ہیں، یہ جتنے ممبر پر بیٹھ کر بہت سارا والہانہ اور جوش و خروش سے خطابت کرتے ہیں اور بہت زیادہ ان کی زبان و بیان میں بہت زیادہ وہ ان کے ایک روانی ہوتی ہے، جو بہت زیادہ جیسے اسلام کی ہمارے طرف ہوتے ہیں، عالم ہوتے ہیں، محترم جیسے ہمارے جو طاہر القادری صاحب ہیں، جی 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 یہ خطیب خطابت کے بے تاج بادشاہ ہیں ویسے. جی بالکل. تو ان کے ذائچے میں اگر آپ دیکھیں گے تو یہ مشتری جو ہے یہ سیارہ بہت مضبوط ہوگا. صحیح، ٹھیک ہے، دیکھیں نا یہ انسان کو لے کے جاتا ہے. جو سیارہ جو برج آپ کا جتنا زیادہ مضبوط ہوگا آپ زندگی میں وہ کام کریں گے، وہی والے کام آپ کریں گے. آپ کو قدرتی اللہ کی طرف سے قوتیں آپ کو اس طرف لے جائیں گی. جو سیارہ جو برج زائچے میں اور زائچے کا جو گھر آپ کا سب سے زیادہ مضبوط ہوگا، جی جی اس گھر کے، اس برج کے اور اس خانے کے کام آپ زندگی میں کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح جو لوگ زحل سیارہ اچھا لے کر پیدا ہوتے ہیں وہ روحانیت میں چلتے ہیں، کیونکہ یہ مٹی ہے. زحل جو ہے نا اس کو کہتے ہیں خاک. اور جو اللہ والے ہوتے ہیں، جو روحانیت میں چلتے ہیں، جو اللہ کے ساتھ لو لگاتے ہیں، جو اللہ کے ساتھ محبت کرتے ہیں، جو ذکر الہی میں مصروف رہتے ہیں، عبادت میں رہتے ہیں، جس کو تصوف کی دنیا مسٹسزم میں یا اسپرچولیزم میں جو لوگ چلتے ہیں، ریاضت میں، عبادت میں، زہد میں، تقوی میں، چلہ کشی میں، زہد و ورع میں، اور بہت ساری جو اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے، اس کی انابت حاصل کرنے کے لیے، اس کی دوستی حاصل کرنے کے لیے، اس کا پیار حاصل کرنے کے لیے، اس کی تاثیر، اس کے کلام کی تاثیر حاصل کرنے والے لوگ جو ہیں، اور ذکر الہی کی کیفیت کو حاصل کرنے والے لوگ جو ہیں، وہ لوگ ان لوگوں کے جب آپ ذائچے بنائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ زحل سیارہ جو ہے وہ ان کا مضبوط ہوتا ہے. زحل انسان کو ڈاؤن ٹو ارتھ کرتا ہے. زحل انسان کو عاجزی سکھاتا ہے، نرمی سکھاتا ہے، رواداری سکھاتا ہے، پیار سکھاتا ہے، سائیکولوجیکلی، مینٹلی، ایموشنلی انسان کو بیلنس کرتا ہے، انسان کے اندر سکون، اطمینان لے کر آتا ہے، پیشنس، صبر لے کر آتا ہے. جو انسان بہت صابر ہوتے ہیں، بہت شاکر ہوتے ہیں، بہت شکر گزاری میں جو زندگی بسر کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، ان کے میں نے ذائچے دیکھے ہیں، ان کے اندر زحل کی پوزیشن بہت اچھی ہوتی ہے. دیکھیں یہ باتیں میری تجربے کی باتیں ہیں، ایکسپیرینس کی باتیں ہیں، یہ علم کی باتیں ہیں، یہ عام ایسے باتیں نہیں ہیں. بالکل صحیح. اور میں نے بڑے بڑے ایسٹرالوجرز، بڑے بڑے صوفیہ، بڑے بڑے اولیاء، بڑے بڑے علماء کے پاس بیٹھنے کا مجھے موقع ملا ہے. میں نے بڑے بڑے اساتذہ سے، بڑے بڑے لوگوں سے روحانیت کے علم کو بھی میں نے حاصل کیا ہے. بہت عرب و عجم کے صوفیہ سے میں ملا ہوں. پاکستان سے لے کر عرب تک کی میں درگاہوں کی میں نے سفر کیا ہے، ریاضت کی ہے. اچھا، یہ روحانیت تو بابا جی نیچرل ہوتی ہے نا بندے میں. یہ ہاں دیکھیں میں بتا رہا ہوں کہ یہ ذائچے میں ہر انسان میں روحانیت ہوتی، لیکن جیسے کہ آپ روحانیت کی طرف آئے، آپ روحانی ہیلنگ بھی کرتے ہیں، تو یہ تو نیچرل چیز ہوتی ہے نا. جی نہیں، ہر چیز نیچرل ہوتی ہے. اللہ نے ہر انسان کے اندر ہر چیز، دیکھیں کون سی چیز کی طرف آپ نے جانا ہے یہ ہمیں ذائچہ بتاتا ہے. میں جب بھی ذائچہ بناتا ہوں جی تو اس بندے کے رجحان کا پتہ چلتا ہے کہ یہ ہاروسکوپ میں اس کا رجحان کیا ہے. اب جو اللہ والا ہوگا جی،
جیسے ہم مسٹک جسے ہم صوفی کہتے ہیں جی ریاضت کرنے والا, عبادت کرنے والا, نقش دینے والا, دم کرنے والا, ان کے ذائچے اور ہوتے ہیں. اور جو عالم ہوتے ہیں, محقق ہوتے ہیں, محدث ہوتے ہیں, مفسر ہوتے ہیں, عالم دین ہوتے ہیں, وہ ان کے ذائچے اور ہوتے ہیں. تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ انسان جو ہے, دیکھیں یہ اسٹرالوجی کتنا خوبصورت نالج ہے, کتنا فہم و فراست والا اور کتنی آگاہی والا ہے. اور کرمنل, یہ بندہ کرمنل ہوگا, یہ بندہ مرڈر کرے گا, یہ بندہ جناب چوری کرے گا, یہ جھوٹا انسان ہے, یہ مکار ہے, یہ فراڈیا ہے, یہ ڈکیٹ ہے. یعنی جتنا جتنا پازیٹیو اور یہ سب مطلب ہر سیاروں چیز کے حوالے سے everything ذاچے میں پتہ یہ چلتی ہیں انسان چیزیں. کریکٹرلی کیسا ہے. یہاں پہ ہم ایک بریک لیں گے بابا جی. جی اب ہم چلتے ہیں کمرشل بریک کی طرف اور ملتے ہیں آپ سے واپس آ کے بریک کے بعد. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کبانا پچھلے 20 سالوں سے ہڈرسفیلڈ اور گرد و نواح کی سرسبز و شاداب وادیوں میں بسنے والوں کے لیے عمدہ, معیاری اور باکمال کھانے پیش کرنے میں ماہر. کبانا, holders of Kirklees Curry Chef of the Year award since 1999, along with Community Award. کھانا آپ کے سامنے تیار ہوتا ہے اور توے پہ سرو کیا جاتا ہے. باربیکیو, چکن کڑاہی, چکن بوٹی, دیگی لیمب, سیخ کباب, شاہی نان, روٹی اور بے شمار عمدہ ڈشز. آئیے, کھائیے یا لے جائیے یا پھر منگوا لیجیے. ٹیلیفون 01484 422 940, 43 ٹرینٹی اسٹریٹ, ہڈرسفیلڈ, HD1 4DN. کبانا نام بھی کافی ہے. کیسر جیولرز بریڈفورڈ. اپنے پرانے اور ڈیمیج یا کسی بھی قسم کے سونے کی فروخت کے لیے کیسر جیولر تشریف لائیں. ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم آپ کے سونے کی ٹاپ قیمت ادا کرتے ہیں. آپ کے سونے کی سونے جیسی قیمت صرف اور صرف کیسر جیولرز ہی سے مل سکتی ہے. آپ کی جیولری, آپ کے دام, آپ کی دکان اور اعتماد کا نام. کیسر جیولرز بریڈفورڈ, 01274 733 851. ایشا بوتیک, 581 چیدہ مل روڈ, مانچسٹر, جہاں آپ کو ملے گا ایکسکلوسیو فیشن, ریڈی میڈ سوٹ, خوبصورت مختلف ڈیزائن کے سلے ان سلے کپڑے, شوز ہر قسم کے سائز اور مختلف رنگوں میں دستیاب ہیں. انتہائی دیدہ زیب اور دلکش جیولری. اس کے علاوہ ٹیلرنگ اور الٹریشن کی سہولت بھی موجود ہے. آئیے آج ہی تشریف لائیں, اپنی پسند کے نئے نئے فیشن کے کپڑے اور سوٹ حاصل کریں. مزید معلومات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کریں 01619 900 7889. کارگو لارڈ لمیٹڈ, اسلام آباد, دبئی, نیو یارک یا بامبے. ایکسس بیگیج ہو یا کارز, ہم آپ کا کارگو بھیجتے ہیں دنوں میں نہ کہ مہینوں میں. صرف 1.5 پاؤنڈ سے پاکستان بھر میں تیز ترین اور باحفاظت سامان کی ترسیل. کال کریں ابھی کارگو لارڈ کو. برمنگھم 01213283232, مانچسٹر 01618205021, لندن 020362733315. ایجنٹ بنیے اور کمائیے ہینڈسم پروفٹ. ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اپلائی. آل نبی اولاد علی سید حسن شاہ صاحب سے دعائیں اور وظائف اور استخارہ کے لیے ابھی رابطہ کریں. فون نمبر 0757 4780971 UK. International Airport, Lahore. Welcome to Janai International in Karachi. 6 knots runway 15, clear to land. Pakistan International की जानिब से कप्तान बदर और काफिला आपको खुशामदीद करते हैं. جب فلائٹس ہو ڈائریکٹ اور سستی بھی تو کیوں نہ سفر کریں اپنے پیارے وطن پاکستان کا بار بار. کلک فور فلائٹ سے آج ہی رابطہ کریں. فون 0208 755 4600. آج کل کے مہنگائی کے دور میں جب انرجی پرائسز آسمان سے باتیں کر رہی ہیں, ایسے میں ڈی ایم سولر ای پاور آپ کی بجلی کی ضرورت پوری کرنے کا ایک ذریعہ ہو سکتے ہیں. اور اس سے آپ اپنے بزنسز اور اپنے گھروں کی بجلی کی ضروریات پوری کر سکتے ہیں. ڈی ایم ای سولر پینلز ہائی ایفیشنسی سولر پینلز ہیں اور اس کے ساتھ آپ کی بجلی کا بل 70% تک کم ہو سکتا ہے اور آپ اپنی سیونگ کر سکتے ہیں. یہ سولر پینلز بڑی آسانی سے آپ کے گھر کی چھت پہ انسٹال کیے جا سکتے ہیں. ان سولر پینلز کی وارنٹی
25 साल है। DM सोलर ई पावर घरों से लेकर बड़े से बड़े पैमाने तक फैले हुए कारोबार हत्ता कि हुकूमती सतह तक भी एनर्जी प्रोवाइड कर सकता है। खूबसूरत ना हो इस कदर, ये भी तुम्हारी ही जन्नत का है। ईस्ट एंड प्रीमियम गोल्ड होल मील चपाती आटा। इस्लामिक इस्तिखारा सेंटर सैयद हैदर शाह साहब, अगर आप इस्तिखारा कराना चाहते हैं तो अभी सैयद हैदर शाह साहब से रब्ता करें। फ़ोन नंबर 0744 7177 417 इंग्लैंड। प्रोफेसर अमल जलाल मसीह जलाली बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता, इस्तिखारा कराना चाहते हैं? अभी रब्ता करें। क्रिस्टल टावर, लिबर्टी मार्केट, लाहौर, पाकिस्तान। फ़ोन नंबर 0092 321 777 6392 0092 300 3000 558। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم। जी वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी मसाइल और हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं हसन रज़ा साहब। अगर आप भी हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। अगर आप सितारों के हवाले से कुछ पूछना चाहते हैं तो ज़रूर पूछ सकते हैं। नंबर्स जो हैं वो आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। अगर आप हमारे साथ अभी शामिल होना चाहते हैं तो एंटरटेनमेंट का नंबर है, और अगर आप प्राइवेटली बात करना चाहते हैं तो प्री बुकिंग की सहूलत भी मौजूद है, आप उस पर जा सकते हैं। बाकी की डायरेक्शंस आपको वहाँ से मालूम हो जाएगी। बाकी अपने हेल्थ के इश्यूज़ के लिए अपने डॉक्टर जीपी से ज़रूर आपने साथ साथ राब्ते में रहना है, और अगर कोई लीगल इश्यूज़ हैं तो उसके लिए अपने सोलिसिटर से भी राब्ते में रहिएगा। प्रोग्राम में जो कुछ बताया जाता है वो सितारों के हवाले से होता है, सितारों की रोशनी में बताया जाता है, और बाकी भी कोई प्रॉब्लम्स है फाइनेंशियल या बिज़नेस के हवाले से तो एडवाइज़र्स होते हैं मौजूद, आप उनसे साथ साथ राब्ते में रहेगा। और अगर जो लोग पहली दफ़ा प्रोग्राम देख रहे हैं, अगर आप अपना नाम नहीं बताना चाहते तो आप सिर्फ अपनी डेट ऑफ बर्थ बता के बाबा जी से कुछ पूछना चाह रहे हैं सितारों की रोशनी में तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। अपने फ्यूचर के हवाले से पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। ज़ायचा बनवाना चाहते हैं, अपनी लकी चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं तो आप ज़रूर हमें कॉल कर सकते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर हैं। जी बाबा जी, आप ब्रेक से पहले जाने से हम बात कर रहे थे, आप बता रहे थे कि जो ज़ायचा है उसमें पता चल जाता है कि लोग किधर किधर जा रहे हैं, कि कौन, जैसे आपने बताया कि अगर बुरी चीज़ों की तरफ कोई जाने वाला है, कोई चोरी करता है या डिकेट बनता है या ऐसा कुछ बैड जो चीज़ें हैं नेगेटिव चीज़ों की तरफ जाता है तो वो भी ज़ायचे में पता चल जाता है। हाँ जी बिल्कुल, ये चूँकि इंसान के पूरे रवैये को पढ़ा जाता है तो इसके अगर गौर से पढ़ा जाए तो पता चलेगा कि ये इंसान अपनी ज़िंदगी में कहाँ जाकर गलत हो सकता है, इसकी सोच गलत हो सकती है और किस वक्त हो सकती है और क्यों हो सकती है। और ये जितने भी डिकेट होते हैं, चोर होते हैं या जितने जो मर्डर करने वाले, जो कत्ल करने वाले, दूसरे का खून करने वाले, जुल्म करने वाले, ज़्यादती करने वाले, दंगा फसाद झगड़ा करने वाले लोग जो हैं उनके भी ज़ायचे मैंने बहुत ज़्यादा बनाए हैं, देखे हैं। या जितने जो कैदी होते हैं, मुख्तलिफ़ केसों में जो इन्वॉल्व लोग होते हैं, अदालती मामलात में, कोर्ट कचहरियों में जो लोग इन्वॉल्व रहते हैं उनके ज़ायचों को मैंने देखा है। अच्छा, मतलब बच्चा पैदा हो या छोटे वक्त कोई ज़ायचा बनवाना चाह रहा है अगला फ्यूचर का, तो उसमें ये चीज़ें पता चल जाती है कि नेक्स्ट फ्यूचर में क्या होने वाला है। नहीं, क्या होने वाला मतलब ऐसा कुछ हो सकता है जो, यानी वो तो देखें, बात यह है कि ये पैदाइशी जो हारोस्कोप होता है जी, ये एक बुनियाद होती है, अमारत है ना। ये जिसकी बुनियाद अच्छी है उसकी अमारत अच्छी है जी। जिसके पास अच्छा प्लाट है और ऊपर बुनियाद अच्छी बनाई है तो ऊपर मकान अच्छा है। तो नेटल चार्ट जो होता है, पैदाइशी ज़ायचा जो होता है, वो तो एक अमारत है ना, इंसान बुनियाद है ना, फाउंडेशन है। तो अगर वो फाउंडेशन अच्छी लेकर कोई पैदा हुआ है तो इसका मतलब सारी ज़िंदगी उसकी अच्छाई चलेगी। बिल्कुल बिल्कुल सही। वो अच्छा रहेगा, किन किन मामलात में रहेगा और किन किन मामलात में वो नहीं रहेगा, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अगर आपका शौक़ है, अगर आप जानना चाहते हैं
کہ اپنے بچوں کے بارے کہ ہمارے بچے جو ہیں یہ زندگی میں بڑے ہو کے کیا بن سکتے ہیں، کس طرف ان کا رجحان ہے، ایٹیٹیوڈ ہے، تو وہ بھی آپ کو پتہ چلے گا. اور اس میں ماحول کا جو ہے نا وہ بڑا عمل ہوتا ہے، ایٹماسفیئر کا بڑا اثر ہوتا ہے. اسٹرالوجی اسی لیے ہم جو لیتے ہیں نا پلیس آف برتھ. بابا جی کالر ہے ہمارے ساتھ، ان کی طرف چلتی ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ بابی صاحب سے بات کرنی تھی. جی آپ اپنے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں کچھ؟ جی جی اپنے. جی آپ کی ڈیٹ آف برتھ بتائیے گا. 29 اگست 1964. 29 اگست 1964. 1964. جی 29 اگست 1964. جی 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 کیا کوشچن ہے آپ کا، کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ایک میری شادی کو 22 سال ہو گئے ہیں، تو بالکل ہی مطلب نا میاں بیوی میں ہمیشہ جھگڑا رہتا ہے. بچے بھی ہیں 3 ماشاءاللہ بچے ہیں، لڑائی جھگڑا مطلب سکون نہیں ہے لائف میں. اور میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آگے میرا یہ سال میرے لیے کیسا رہے گا، اپنی لائف کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں. صحیح ٹھیک ہے. جی جی بات کر لیجیے آپ بابا جی. جی بابا. آج کیا تاریخ ہے؟ آج 13 ہے. ٹھیک ہے. فروری کی 2013. اچھا آپ کی جو ڈیٹ آف برتھ ہے وہ 29 اگست 1964. 29 اگست 1964. اچھا آپ اپنی شادی کے بارے؟ جی بس شادی کے بارے میں پوچھنا چاہیے. پھر بھی شادی کے بعد لائف بہت نا ڈسٹرب رہی ہے میری. اب دیکھیں نا 1990 میں میری شادی ہوئی ہے، جب سے لے کے اب تک نا مطلب ہسبینڈ وائف کا جھگڑا رہتا ہے. مطلب مالی طور پہ بھی بہت تنگ رہی ہوں اور بہت پریشانی رہی ہے. مطلب میں چاہتی ہوں یہ سال کیسا رہے گا، آگے لائف میں سکون ہے کہ نہیں، کافی پریشان رہتی ہوں. بیمار بھی بہت رہی ہوں میں 8-9 سال بہت زیادہ. آپ کا نیٹل چارٹ میں ہے نا جو کہ یہ جو آپ کا سب سے زیادہ جو افلکٹڈ برج ہے وہ برج اسد ہے، جس کی وجہ سے ایک تو جسم میں آپ کے نا بڑی کمزوری رہتی ہے، کمر میں بہت درد رہتا ہوگا آپ کو. جی جی کمزوری تو بہت رہتی ہے. کمزوری بہت رہتی ہے، جسم میں بے جان نہیں ہو جاتا جیسے جسم. جی جی اس طرح آپ کو بہت زیادہ محسوس ہوتا ہے. اور یہ کچھ 2011 میں آپ کو بہت زیادہ رہا ہے، 2011 12 13 یہ. باقی شادی میں تو آپ بالکل ان لکی ہے نا، اس میں آپ کو اسی طرح ہی کمپرومائز کرنا پڑے گا ساری زندگی ذائچے کے مطابق، جو آپ کی پوزیشن ہے، جو نیٹل چارٹ میں آپ جو مزری لے کر آئی ہیں. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کو امپروو کرنا ہے تو وہ کلام کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں. اللہ کی ذات جب جس چیز کو چاہے بہتر کرے. ایک تو آپ کا یہ صورتحال بہت خراب ہے، دوسرا آپ جو ہے نا ذہنی طور پر مینٹلی جیسے شارٹ میموری لاس نہیں ہو جاتا، چیزوں کو بھول جانا، یہ یادداشت کا آپ کو نا بڑا مسئلہ رہتا ہے. ٹھیک ہے. آپ بہت زیادہ رہتا ہے، ذہنی طور پر بہت زیادہ دباؤ اور بہت زیادہ سٹریس فیل کرتی رہتی ہیں، اور جسم میں بہت زیادہ کمزوری فیل کرتی رہتی ہیں. اور یہ علامتیں جو ہیں جس کی وجہ سے آپ کی شادی شدہ کے جو میٹرز ہیں اس میں بعض اوقات تو ایسی چینجز آئی ہے کہ جیسے کہ ڈائیورس کے چانسز بھی بیچ میں آتے رہے ہوں گے. لیکن چونکہ یہ ٹوٹلی 100% نیگیٹو ذائچہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے آپ اس میں بچت ہوتی رہی ہے، بچتی رہی ہے. لیکن زندگی، شادی شدہ زندگی ایک عذاب بن کے جو ہے نا آپ نے اس پوری زندگی کو گزارا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ اس کی بہتری کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ٹائم جا رہا ہے یہ ذرا ماضی سے کمپیریٹیولی ذرا بہتر ہوگا. ٹھیک ہے. آگے جا کے نا بہتر آئے گا. ٹھیک ہے. آپ ایسا کریں کہ 2 رکعت نماز نفل مغرب یا عشاء کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں 2 رکعت نماز نفل ادا کریں. اور جب 2 رکعت نماز نفل ادا کریں نا تو پھر آپ جب سورہ فاتحہ پڑھیں تو ایاک نعبد و ایاک نستعین اس کو 100 دفعہ کہیں. آپ لکھ رہی ہیں، سمجھ رہی ہیں؟ جی جی ریکارڈنگ کر رہی ہیں. ریکارڈنگ کر رہی ہیں. تو جب 100 دفعہ تسبیح ہاتھ میں پکڑ کے ایاک نعبد و ایاک نستعین اس کو 100 دفعہ، پھر دوسری رکعت میں 100 دفعہ، پھر آپ 2 نفل سے جب فارغ ہوں گی پھر آپ 11 دفعہ درود پاک پڑھیں گی، 3 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں گی، 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں گی اور 3 دفعہ سورہ ناس پڑھیں گی. اور اپنے رشتے کو بہتر کرنے کے لیے یا اللہ یا مانع یا ودود
اس کا آپ کثرت سے ورد کریں گی جتنا بھی آپ کر سکیں، ٹھیک ہے، 100 دفعہ کر لیں، 200 مرتبہ کر لیں. ویسے آپ جو ہے اس کی تسبیح اگر 2 کریں تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے. تو پھر آپ دعا کریں، پانی بھی رکھ لیں، آئل بھی رکھ لیں، اس پہ آپ دم کر کے پانی کو پئیں اور آئل کا مساج کریں اپنے جسم کے لیے. اس کو اوپر ہاتھ ماریں جہاں آپ کو ذہنی دباؤ رہتا ہے اس کے لیے، اور پانی پئیں. گھر میں پانی بھی چھڑکیں. اور صدقہ جو ہے 11 میٹر کپڑا جو ہے، ٹھیک ہے، 11 میٹر کپڑا جو آپ وائٹ، ہلو جی آواز نہیں آ رہی آپ کی؟ ہاں، 11 میٹر کپڑا جو ہے نا وائٹ، جی جی 11 میٹر، جی اوکے، وہ آپ کپڑا رہیں اور سائڈ ٹیبل پہ رکھ کے نا صدقہ صبح چیریٹی میں دے دیں، ٹھیک ہے. جی. اور پاکستان میں اگر کوئی جاننے والا نا تو یہاں پر یا کوئی جیسے پرندے نہیں آزاد کرنے، جی جی ہاں وہ بھی آپ کریں، ٹھیک ہے. ہاں اچھا ڈاکٹر صاحب میرے 3 بچے ہیں، میں چاہتی ہوں اولاد کا سکھ ہے میرے نصیب میں. ایک بیٹی ہے 2 بیٹے ہیں. ایک بیٹی 2 بیٹے ہیں میرے. 2 بیٹے، اچھا. 20 سال کا بیٹا ہے میرا، اچھا. بیٹی 19 سال کی ہے اور بیٹا ایک چھوٹا 16 سال کا. میں چاہتی ہوں کہ ان کا ہے نصیب میں کہ سکھ دیکھوں اولاد کا. کیا دیکھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ مطلب میرے اولاد کا سکھ ہے میرے نصیب میں کہ یہ اچھے رہیں گے بچے ہیں. مطلب میرے لیے تو زندگی شادی کی لائف تو بس ایسی گزر گئی، تو میں کہتی ہوں کہ اولاد کا سکھ تو دیکھوں میں کہ اچھا رہیں گے میرے ساتھ، فرما برداری کریں گے. کہ دیکھیں یہ جو آپ کے بچوں کا کھانا ہے نا اس میں آپ کے جو یہ اس میں کوئی ہے نا تقریباً 30 to 40% چانس ہے، کوئی زیادہ 100% آپ کو اولاد کی طرف سے جو آپ چاہتی ہیں ویسا ریسپانس نہیں ملے گا، ٹھیک ہے. جی ہاں ابھی شادیاں کی ان کی بچوں کی کسی کی؟ ابھی بچے چھوٹے ہیں نا؟ جی ایک 20 سال کا بڑا بیٹا ہے، پھر 19 سال کی بیٹی ہے، پھر 16 سال کا بیٹا ہے. ہاں ہاں، بس یہ بچوں کو بہتر کرنے کے لیے آپ ایسا کریں کہ یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو. جی ٹھیک. یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو کا ورد کر کے پانی پہ یہ اور میٹھی چیز پہ یا آپ پڑھیں. آپ کوئی بھی جب بھی میٹھی چیز پکائیں گھر میں تو اس پہ آپ یا رحمانو یا رحیمو یا کریمو کا ورد کر کے نا دم کر کے یہ کھلایا کریں. بچے آپ کے جو ہے نا صحیح رہیں گے، کیونکہ بچوں کے کھانا آپ کا جو ہے گھر جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ شوہر کا بھی جو آپ کا ذائچے میں پوزیشن ہے اس کی طرف سے بھی سکھ نہیں ہے، صحت کا بھی آپ کو مسئلہ رہتا ہے، ٹھیک ہے. اور اگر اس ذائچے کو پوری طرح دیکھا جائے تو آپ بہت زیادہ جذباتی ہیں، ایموشنل ہیں اور بہت زیادہ بلنٹ کمیونیکیٹر ہیں، ٹھیک ہے. بولنے میں، زبان و بیان میں بعض اوقات آپ بہت زیادہ کمیونیکیشن میں بعض اوقات زبان و بیان میں ذرا تلخی بھی استعمال ہو جاتی ہے آپ سے، ٹھیک ہے. اور پھر ایک اور بات جو میں بات کر رہا تھا کہ آپ کے جسم کی جو سلو سرکولیشن ہے بلڈ کی، اس کی وجہ سے آپ کے جسم پاؤں ہاتھ پاؤں جو ہے نا سن ہوتے ہوں گے، ٹھیک ہے. جی جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور آپ بلنٹلی آؤٹ اسپوکن سی ہیں، بعض اوقات بولنے میں زبان و بیان میں آپ کا جو انداز ہے. اور دوسری طرف سے چونکہ آپ کا برج جو ہے 2 برج زیادہ ایکٹیو ہے، ایک آپ کا ٹورس ہے، دوسرا آپ کا جو ہے وہ ورگو ہے، اور یہ دونوں فیمیل ہیں. آپ خواتین دیکھیں آپ کا جو ذائچہ نا آپ ایک پوری مکمل ایک خاتون ہے، ٹھیک ہے. آپ میں بولنے میں بعض اوقات آپ بہت زیادہ ہائپر ہیں، بہت زیادہ سینسٹیو ہیں، ٹھیک ہے، بہت زیادہ حساس ہے. اوپر سے آپ کا جو ڈیٹ ہے وہ 29 ہے. 29 جو ہے یہ کمبینیشن ہے 2 اور 9 کا، اور اس کو جب ہم ایڈ کریں گے تو یہ کمبینیشن 11 کا آ جائے گا. جب اس کو ایڈ کریں گے تو 2 بنے گا. تو 2 جو ہے یہ بہت زیادہ آپ کو ہائپر اور سینسٹیو، اداس اور آئسولیشن اور تنہائی میں لے کر چلا جاتا ہے. آپ کو رونا بھی آسانی سے آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. ہاں یہ چیزیں جو ہے نا یہ آپ کو بہت زیادہ آپ کے مزاج، آپ کی طبیعت، آپ کی کیفیت، آپ کے رویے، آپ کی سوچ کو بہت زیادہ ڈپریس کرتی ہیں. اور جتنے بھی آپ کی فیملی کے اندر جو فیوچر کے بارے آپ کو جو فیئر ہے، خوف ہے، یہ آپ کے دماغ میں چپک جاتے ہیں اور اس میں آپ الجھتی رہتی ہیں. اسی لیے یہ ذائچے کو اگر مکمل طریقے سے آپ سمجھیں اور اس کے بارے لائف اپنی آگاہی حاصل کریں تو پھر انسان کو پتہ چلتا ہے کہ میں کون سے معاملات کی طرف توجہ دوں گی تو میں اپنی زندگی کو زیادہ بہتر طریقے سے. اب آپ پیدائشی طور پر ایک نیچر، ایک فطرت، ایک تقاضا، ایک رویہ لے کر پیدا ہوئی ہیں، اور اس میں پھر آپ کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، آپ کا گھر کیسے چلے گا، آپ کے شوہر کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، بچوں کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، یہ بڑا ضروری ہے. یہ ایک سائنس ہے، یہ ایک آگاہی ہے، یہ کوئی مثلاً کہ مطلقاً حرام نہیں ہے. سیاروں کی
पूजा करना हराम है, उनकी परस्तश करना हराम है, इनकी तरफ से हिकमतें हासिल करना जो अल्लाह ने इनके साथ मंसूब की हैं वो हराम नहीं है। हम लोग इसी बहस में फंसे हुए हैं और उलझे हुए हैं और बहुत सारी चीज़ों से हम मुस्तफ़ीद नहीं होते। और अगर हम मुस्तफ़ीद हों फिर इसके रेलेवेंट अज़कार होते हैं जो मैंने आपको दिए हैं, ये 3 हफ्ते तक आप करें और पढ़ें, देखें, आपको जिस्मानी तौर पर भी फ़ायदा होगा, घर के माहौल में भी फ़ायदा होगा, और जो वीकनेसेस हैं, जो कमज़ोरियाँ हैं, जो कमियाँ हैं, जो कोताहियाँ हैं आपके घर में, उन सारी चीज़ों को आपको फ़ायदा होगा। फिर 3 हफ्ते बाद मुझसे रब्ता करके मुझे बताइएगा, ठीक है? अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा बाबू साहब, मैं अपने हस्बैंड के बारे में पूछना है। उनका 13 नवंबर है, 30 नवंबर और 1956 उनकी डेट ऑफ बर्थ है। अच्छा ठहरे जरा, नाम बनता T43। अब आप देखें ना कि वो 13 में आ गए और आप 29 13 नवंबर और 56। एस्ट्रोलॉजी जो है ना, ये पढ़ने वाले बेशुमार एस्ट्रोलॉजर हैं, लेकिन हर एक की अपनी अपनी ग्रिप की बात होती है, ठीक है? अब आप देखें कि ये आपके शौहर जो हैं, ये बुर्ज अकरब इनका सबसे ज़्यादा एक्टिव है, और दूसरा बुर्ज जो है ये इनका सबसे ज़्यादा एक्टिव जो है वो पाइसेस है, जबकि तीसरा बुर्ज जो इनका सबसे ज़्यादा एक्टिव है वो है वीनस। अब ये बंदे जो है ना, आपके शौहर जो है इनका, मैं चूँकि आप मेरे साथ मुखातब हैं, मैं आपके रवैये को डायरेक्ट आप यस और नो से मुझे कह सकती हैं, ठीक है? अब चूँकि ये आपके शौहर हैं इसलिए मैं ऑन एयर इतना खुल के इनके बारे नहीं बताऊँगा, लेकिन ये एक्सट्रीमली इंटेलिजेंट और सेल्फिश, थोड़े से इनमें सेल्फिशनेस है थोड़ी सी, ठीक है? हाँ, कोई काम करते हैं ना वो उसमें रुकावट बड़ी आती है। कोई काम, ये 3 साल हो गए यहाँ आए हुए, हमें जो भी काम में हाथ डालते हैं वो काम नहीं होता, परेशानियां बहुत ज्यादा हैं। बिल्कुल, इनकी परेशानियों का जो आलम है वो तकरीबन पिछले 5 साल से बहुत ज़्यादा चल रहा है। पिछले 5 साल, माजी करीब की बात कर रहा हूँ, पिछले 5 साल से स्टक हैं ये, ठीक है? और आपसे इनका जो ताल्लुक है 2011 में काफ़ी डिस्टर्ब हुआ होगा जी, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस बीच में आ गया होगा, ठीक है? आपस में आपके डिस्टेंस आ गया, अलहदगी हो गई, सेपरेशन हो गई, और फिर 2000 आज से 5 साल पहले आपके घर में बहुत ज़्यादा ब्लैक इवल फोर्सेस का जैसे असर होता है ना, वो चलता है। इनके साथ है ना कुछ मावराई इनविजिबल नेगेटिव कुछ ऐसी पावर्स हैं जो आपके घर में ख़राबी पैदा करती हैं और वजह आपकी तनाज़ा बनता है और झगड़ा बनता है। अभी भी ये काफ़ी प्रॉब्लम में नवंबर तक या अगस्त तक रहेंगे। इनको ये कुछ मैं पढ़ने के लिए दूं तो ये कुछ पढ़ लेंगे? ये पढ़ लेंगे ये ना, बस। अच्छा, पढ़ लेंगे। हाँ, इनको कहें कि साल रहेगा इनके लिए 2013 कोई काम का सिलसिला बन पाएगा? बहुत मुश्किल है, अभी तो बहुत नेगेटिविटी चल रही है और पिछले 5 साल से चल रही है, ठीक है? जी जी, कब तक रहेगा ये मतलब नेक्स्ट ईयर कैसा? ये 2000 मैक्सिमम इसका टाइम है 2014 मार्च। प्लैनेटरी पोजीशन अकॉर्डिंग टू योर गिवन डेटा नेटल चार्ट, ये इसके मुताबिक इसकी जो पोजीशन है वो अल्लाह के फजलो करम से जो प्लैनेट्स में जो तब्दीली आएगी वो जाकर नवंबर से शुरू होगा, याद रखिएगा 23 सितंबर के बाद, ठीक है? जी, पढ़ने के लिए बता दें इनके लिए क्या पढ़ेंगे? हाँ, टाइम मेरा ख्याल थोड़ा है। आप ऐसा करें कि ये खुद पढ़ेंगे ना? जी जी, खुद पढ़ेंगे। हाँ, ये पढ़े या रकीबो जी, या रकीबो नो या रकीबो या हसीबो या हेलो जी, आपकी आवाज नहीं आ रही है बाबू। आप रिकॉर्ड कर रही हैं ना? जी जी, रिकॉर्ड कर रही है, आपकी आवाज हाँ तो रिकॉर्ड कर रही है तो बहुत ही अच्छी बात है, बाद में आप सुन लीजिएगा। मैं दोबारा बोल देता हूँ, या रकीबो या हसीबो या मुकीतो, ये 3 अल्लाह के अस्माउल हुस्ना है, ये कसरत से पढ़ें और इनको कहें कि सुबह के वक्त सूरह जड़ी है सूरह कुरैश जो है ये कसरत से पढ़ें, सूरह कुरैश का विर्द कसरत से करें, कम अज़ कम ये तकरीबन 13 टाइम ये लाजमी पढ़ें, ठीक है? 13 टाइम जो है ये सूरह कुरैश लाजमी पढ़ें और तकरीबन या हसीबो या रकीबो और या मुकीतो इसकी भी तस्बीह कसरत से करें। और सदका जो है सदका वो लाजमी दें, ये सदका दें जैसे गोश्त नहीं होता बीफ पाकिस्तान में गुरबा में तकसीम करवाएं 4-5 दफ़ा। अभी तकरीबन 8-7 महीने काफ़ी सख्ती तलखी है आपके घर में, आपके कारोबार में, आपके मामलात में, ठीक है? और पिछले 5 साल से जो मैंने बताया है उस हिसाब से ये चल रहा है। ये जो
इफ़ेक्ट्स होते हैं ना ब्लैक इवल फोर्स के किए कराए का जो असर होता है, ये बाज़ औक़ात वक्त के साथ साथ अपना अंदाज बदल लेता है। ये जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, बंदा समझता है ख़त्म हो गया, लेकिन ये एक जगह से दूसरी जगह, एक सूरत से दूसरी सूरत में ट्रांसफ़र हो जाती है कैफियत। ठीक है जी, समझिए आप मेरी बात की नहीं? कीजिए कि बस अल्लाह ताला अच्छा रहे, मेरी शादी की लाइफ भी और हाँ ये अच्छा रहेगा। ये जो मैंने आपको बताया है ये आप 5 हफ्ते तक जारी रखें, और जो मैंने आपको रीडिंग दी है ये बात में आप सुन लीजिएगा और तसल्ली से सुन के इस पर अमल करें। ठीक है, हाँ, बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया और आप हमारे साथ शामिल हुई। आप सब भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर्स जो है आपकी स्क्रीन पर है। अगर आप अभी शामिल होना चाहते हैं तो एंटरटेनमेंट का नंबर है, और अगर आप प्राइवेटली बात करना चाहते हैं तो प्री बुकिंग की सहूलत भी मौजूद है। हमारे साथ नेक्स्ट कॉलर भी आ गए हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन है हमारे साथ? जी वालेकुम सलाम, कौन बात कर रही है? जी मुझे पता करना है जॉब के बारे में। डेट ऑफ बर्थ है 27 नवंबर। जी 27 नवंबर 1970। जी। जॉब आप अभी कर रहे हैं या जॉब अभी नहीं है, तो पूछना चाह रहे हैं कि कब तक मिल जाए? बहुत है, मैं चेंज करनी है और पता लगाना है कि मिलेगी या नहीं मिलेगी, या चेंज करनी बेहतर है इस टाइम। अच्छा, अभी आप कर रहे हैं लेकिन आप चेंज करना चाहते हैं? जी सही। आप बात कर लीजिए बाबा जी। जी बाबा जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या हाल है बाजी, ठीक है आप? ठीक ठाक, अलग शुक्र है। अच्छा, आप जॉब के बारे पूछना चाहती हैं? जी, और सदका और कलर कौन सा अच्छा है? अच्छा, आप 27 को पैदा हुई? 22 नवंबर। ठीक है, और आपका रूलिंग नंबर बना 2 और 7 का मजमुआ, जिससे आपका रूलिंग नंबर बनता है 9। आप मेंटली फिज़िकली एक मर्दाना वजाहत की खातून है। ठीक है, बड़ी मजबूत और बहुत ज़्यादा एक्टिव, बोल्ड, बहादुर। ठीक है, तो दूसरी बात यह है कि प्रॉब्लम्स आपको जो हैं वो काफ़ी चलती रहती हैं। अभी आपका लकी नंबर जो है सीरीज़ 3, 6, 9 बनता है। ठीक है, और इसके हवाले से आपका जो लकी दिन बनता है वो आपका बनता है ट्यूसडे। ठीक है, मोस्ट लकीस्ट डे जो है वो आपका ट्यूसडे। और गुस्सा आपको बहुत ज़्यादा आता है। ठीक है, तबीयत में जो गुबार चढ़ जाता है सर की तरफ, बाज़ औक़ात वज़न सा महसूस करती हैं। ठीक है, बोझ सा, बर्डन नहीं हो जाता है, हैवीनेस इस तरह आपके जो है ना, और हर वक्त एक खौफ सा आपके दिल में जो है ना रहता है, कुछ ना कुछ, जैसे कुछ हो भी ना तो वैसे आप जो है ना एक हिडन जो जैसा मामला होता है उसमें आप चलती हैं। और दूसरी बात ये है कि आपका जो स्टोन लकी है जो आप पहनना चाहती हैं, वो आपको सबसे ज़्यादा जो स्टोन पहनना चाहिए, जो सबसे ज़्यादा ये एक अफ्लिक्टेड है आपका प्लैनेट, वो है मून। इस वजह से आप अपने सोच में और ज़रा तबीयत में तसल्ली और पेशन और सब्र और ज़रा ठहराव पैदा करने के लिए आप मून स्टोन पहन सकती हैं। ठीक है, फॉर एवर। समझिए आप मेरी बात? जी। पहले पहना है कोई स्टोन? फ्रोजा। जी, फ्रोजा कह रही है मैंने। अच्छा, चले फ्रोज़ा भी आपके लिए ठीक है, लेकिन अगर आप मिजाज में ये आपके भड़कपन हो जाता है ना बाज़ औक़ात, हाँ, ये मून स्टोन जो है ना, दुर्रे नजफ़ जिसे हम कहते हैं, ये आपके ज़रा ना तबीयत के अंदर ज़रा थोड़ी सी एक सुकून, इत्मीनान सा, वो जो बेचैनी लगी रहती है आपकी तबीयत के अंदर, क्योंकि आप स्कॉर्पियन है। ठीक है, पहला बुर्ज आपका स्कॉर्पियन है, और दूसरा बुर्ज आपका सैजिटेरियस है, और तीसरा बुर्ज जो है वो आपका ज़ोहरा है। खूबसूरती और लाइफ को स्टेटस के साथ गुजारने की ख्वाहिश, कोशिश, मेहनत, तगदो बहुत ज़्यादा आपके अंदर पाई जाती है। बाकी आपका जॉब का जो सिलसिला है उसके लिए आप ऐसा करें, आप 2 रकत नमाज नफल अदा करें। अभी कर रही हैं जॉब? जी कर रही हूँ, लेकिन अगर आपको लग सकता है कि कौन सी फील्ड में मिलेगी, आगे कोई और करना चाहती हूँ। हाँ, अब मसला ये है कि आप काफ़ी सारी ज़िंदगी जो है आप काफ़ी मेहनत करने वाली स्ट्रगलिंग लेडी हैं। ठीक है ना? जी। आप मसलन के आराम से बैठने वाली औरत नहीं हैं, मेहनत करने वाली हैं, और काफ़ी कोई भी जॉब, आपकी जॉब में तब्दीलियाँ आती रही हैं? जी।
चेंजेस जो हैं। तो अभी मैं चाहती हूँ कि कोई और करूँ तो मिलेगी कोई? हाँ, अभी आपका 28 फरवरी के बाद जो है सर्विसेज जो हैं ये 29 जून 2014 तक एक फेज़ आपका बहुत अच्छा चलेगा, ठीक है जी। 28 फरवरी के बाद तब्दीली आएगी, उसके बाद 29 जून तक आपका जो फेज़ है बहुत अच्छा चलेगा, क्योंकि इस वक्त जो सबसे बड़ा सियारा ज़ुहुल जो है वो फॉल में जा रहा है और 28 के बाद वो अपनी पोजीशन को पॉजिटिव करेगा और बहुत सारे लोगों की सर्विसेज में जिनके नेटल चार्ट में ज़ुहुल जो है वो अच्छा होगा उनको बहुत ज़्यादा सर्विसेज में फ़ायदा हो जाएगा। उसके लिए आप 2 रकत नमाज नफल अदा करें, अव्वल आखिर 11 दफ़ा दुरूद पाक, 3 दफ़ा सूरह फातिहा, 3 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ने के बाद आप अपनी जॉब के लिए अल्लाह के जो अस्माउल हुस्ना है, या अल्लाह हो, या समीओ, या वकीलो, ठीक है, या अल्लाह हो, या समीओ, या वकीलो। और आप ब्लैक कलर का कपड़ा जो है ना ये सदका दिया करें। और दूसरी बात जो है कि ब्लैक कपड़ा ज़रा कम पहना करें, ठीक है, अगर पहनना है तो कंट्रास्ट और मैच के साथ पहना करें, ठीक है जी। और आपके अच्छा कौन सा कलर है? जी, अच्छा कौन सा कलर है? अच्छा कलर जो है आपका जी लकी डार्क कलर, लेकिन डार्क ब्लैक जो है ना ये नहीं पहनना, बाकी डार्क कलर जो है वो आपके सारे फेवरेट कलर हैं और वो आप पहन सकती हैं, ठीक है। हाँ जी, कौन से कलर पहनती हैं आप? सारे कलर ही पहनती हूँ। सारे कलर पहनती हैं ना जी। हाँ, तो कोई भी कलर आपका हाँ, तो जो सारे कलर आप पहनती हैं उनके जो डार्क शेड है आप वो पहन लिया करें। आपका नंबर है 27 वाले जो लोग होते हैं ना ये बहुत ज़्यादा 2 और 7 का आपस में कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, ठीक है। कॉलर में हाल में ड्रॉप हो गई। अनवर थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का और बाबा जी प्रोग्राम भी इख्तिताम को पहुंच गया। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका, आपकी तबीयत ख़राब होने के बावजूद आप आए, अपना कीमती वक्त आपने निकाला। टॉक शो है रात को, अच्छा थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी। और तमाम कॉलर्स का भी शुक्रिया जिन्होंने कॉल की और जिनकी कॉल नहीं मिल पाई उनसे माज़रत चाहते हैं वो प्री बुकिंग के नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अगर बाबा जी से बात करना चाह रहे हैं अभी अपनी होशयाला को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। आप अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।